Studio 5, an Islamic record label. وسلم عليك يا عمران بھائی پنجابی کلام کے لیے حکم کر رہے ہیں تو چلیں یہ تازہ کلام ہی ہے پیش کر دیتا ہوں برکت کے لیے ایک بار اور درود پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا ماجرا دیوی
مدینے والے مکینوں سنائے ماجرا دلی مدینے والے مولا اے تمنا ہے جدوں وقت نزا دیں مدینے والے مکینوں اکھیاں جدوں وقت نظارہ مولا اے تمنا کہ اکھیاں وچ وسا دیں تے اکھیاں وچ وسا دیں مدینے والے مکینوں مدینے والے مکینوں جدوں ذرا دل تھی صدا دیں مدینے والے مکینوں ذرا دل تھی صدا دیں مدینے سنا دے